بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد باب بيان شيء من أنواع السحر، قال أحمد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن حيان بن علاء قال حدثنا قتل بن قبيسة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم إن العيافة والترق والطيرة من الجبن، قال عوف العيافة زي الطير والترق الخط يخط في الأرض والجبن، قال الحسن لعنة الشيطان. إسناده جيد ولأبي داود والنسائي وابن حبان في صحيحه لهم المسند منه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد، رواه ابو داود واسناده صحيح. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. يهاں آج کی گفتگو میں انشاء اللہ تعالی اور اس مجلس کی گفتگو میں جادو کی چند قسموں سے متعلق ہم گفتگو کریں گے. جادو پہ تھوڑی سی گفتگو ہوئی پچھلے درس میں. جادو کی جو مختلف قسمیں ہیں اس میں ایک چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو چیزیں مروی ہیں ان میں ایک چیز ہے عیافہ، یعنی پرندے کو اڑا کر کے فال نکالتے تھے، یعنی پرندے کو سکھا دیتے تھے. جیسے دیکھیں آپ طوطے کو، مینے کو، مینا یا طوطا، بعض پرندوں کو کچھ بول سکھا دیتے ہیں، یا یہ جو راستے پر بیٹھے رہتے ہیں نا یہ پرسیاں لے کر کے اور آپ سے 10 روپیہ 20 روپیہ لیں گے، کہیں گے کہ یہ طوطا جو پیپر اٹھائے گا وہی آپ کی قسمت ہے کہ نہیں ایسا؟ یہ حرام ہے اور یہ جادو کی ایک قسم ہے. یہ سب عیافہ میں چیزیں شامل ہیں اور راستوں میں بمبئی میں تو بہت جگہ جگہ یہ چیزیں ملتی ہیں. ایک ہے کاہنوں کے پاس آدمی جاتا ہے، نجومی کے پاس، یہاں پرندہ ہے وہ بیٹھا رہے گا، وہ آدمی پرندہ بجلی سے نکلے گا اور اتنے بڑے کاغذ کا ایک بنڈل رہے گا اس میں سے ایک اٹھائے گا، وہ ٹرین شدہ ہوتے ہیں اور آپ کو سمجھ آئے گا کہ پرندے نے میری جو ہے تقدیر یہ نکالی ہے. تو اسی طرح یہ چیز ہے یا اسی طرح پرندے کو اڑاتے تھے، پالتو پرندے کو اڑاتے تھے کہ یہ کس طرف جا رہا ہے. مثلاً پورب گیا تو سمجھے کہ بہت اچھا کام ہے، پچھم طرف گیا، اتر گیا تو سمجھ لو کہ دن خراب گزرے گا. اسی طرح سے پرانے لوگوں کا عقیدہ تھا کہ کوا جب بولے تو کوئی مہمان آئے گا، یا آج بھی عقیدہ ہے کہ بلی راستہ کاٹ دے تو کوئی مصیبت آئے گی، یا صبح صبح تیلی کو دیکھ لیا تو وہ دن بڑا ملحوظ گزرے گا. اس قسم کے جاہلی عقیدے لوگوں میں موجود تھے. جادو ایک فور نہیں آتا ہے زندگی میں، اس طرح عقائد بگڑتے ہیں، عقائد کمزور ہوتے جاتے ہیں. تو ایک معمولی سا دھوکا جادوگر، ایک معمولی سا جادوگر گاؤں میں شہر میں آ گیا، لوگ جمع ہو گیا، ارے واقعی یہ تو جادو ہے، اور سارے لوگ اپنی توحید کو خراب کر دیتے ہیں. تو فرمایا کہ عیافہ پرندوں کا اڑانا، پرندوں سے فال لینا، دائیں بائیں کا اس کا فیصلہ کرنا، یا لکیر کھینچنا. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ لکیر کھینچ لیتے اور پھر اپنے چلنے کا، یعنی یہ لکیر کدھر جائے گی یا پرندہ کدھر جائے گا، اور لکیر کھینچ کر کے اس پر کبھی تیر پھینکتے، کبھی کنکری پھینکتے، کہاں پڑی کہاں نہیں پڑی. بعض کھیل ایسے ہوتے ہیں کہ
उसको मानते हैं ना, जैसे गेम में मोबाइल के गेम में भी ऐसे खेल आएंगे कि सीधे निशाने पे तीर लगे। कैरम की गोटी आप देखिए कि फौरन कैरम पे लगा और फिर उस जो गड्ढा है उसमें चला गया, या शतरंज वगैरह का खेल आप देखिए। तो इस तरह की जो चीजें हैं या इस तरह के जो अमाल माशरे में है, ये अकायद जब रच बस जाते हैं तो यही इंसान की तौहीद पे असरअंदाज होते हैं। और फिर एक वक्त वो आता है कि फिर वो शिर्क कर बैठता है, कायलों के पास जाने लगता है। हालांकि ये सब चीजें हराम हैं, अल्लाह का कलाम यही इंसान के लिए हिदायत का सबब है। परिंदों से फाल निकालना, लकीर खींचना, या इसी तरह से शैतान या जिब्त या ताबूत पर ईमान रखना, शैतान पर एतमाद करना, ये चीजें हराम और नाजायज हैं। इस्लामी शरीयत में इनकी कोई गुंजाइश नहीं है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने इल्मे नुजूम का कुछ हिस्सा सीखा, मन तबस शुबतन मिन नुजूम फकद तबस शुबतन मिन सिहर, तो उसने जादू का एक इल्म सीखा, इल्मे नुजूम सीखा तो उसने जादू का एक इल्म सीखा। इल्मे नुजूम में आप देखिए अखबारों में एक अखबार में नशेमन आता है या दिल्ली से बाज अखबार आते हैं, पहले तो इस अखबार में उर्दू चंद इंकलाब वगैरह में भी सब होता था, बुर्ज अबराज होता था ना, ये बुर्ज फला है, बुर्ज चौर, बुर्ज फला, और इसमें आपका नाम लेते, फिर आपका सितारा, आपकी पैदाइश इस बुर्ज में हुई तो आपके लिए ये है, आपके लिए ये है। ये इल्मे नुजूम है जिसका सीखना हराम है, जो जादू की एक किस्म है। अखबारों के मालिकान चूंकि लोगों के अकायद को सबसे ज्यादा बिगाड़ने वाले होते हैं, वो अल्लाह बिगाड़ने और बनाना वो बेचारे ताजिर होते हैं, मिस्कीन होते हैं, उनका मामला कि माल चाहिए, अखबार बिके और पैसा चाहिए, चाहे इज्जत आपको सब नीलाम हो जाए, उनके लिए दौलत अहम होती है। लेकिन अकायद पर जब कोई हमला करे कोई अखबार, तो अल्लाह की गिरफ्त उस पर बड़ी सख्त आएगी। अखबार वाले वो बुर्ज बनाएंगे, ये बुर्ज है, और पैदाइश देखेंगे। और इसी तरह से हिंदुओं के यहाँ जो शादी होती है तो कुंडली निकालते हैं, जन्म कुंडली है ना, पंडित निकालता है, दूसरा कोई नहीं निकाल सकता, और पंडित वही होता है जो पैदाइशी पंडित होता है। जैसे मुसलमानों के यहाँ कोई मुसलमानों के किसी तबके से हो, सैयद हो, अंसारी हो, खान हो, शेख हो, मंसूरी हो, कुछ भी हो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहे, दीन सीखे, तो वो मिंबर पर खिताब भी कर सकता है, आलिम दीन बन सकता है, मुफ्ती बन सकता है। इस्लाम में क्या है कि इन अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, तुम में का बड़ा वो है जो मुत्तकी हो, ये इस्लाम की पाबंदी। लेकिन वहाँ जो ब्राह्मण घराने में पैदा हो वही पंडित होगा, ये भी एक खूबी इस्लाम की आपको नजर आएगी। देखिए तो जो कुंडली निकालेंगे, जन्म को देख करके, तारीखों को देख कर शादी की तारीखें मुकर्रर करेंगे कि ये शुभ दिन है, ये अनशुभ दिन है, तो इन तारीखों को मानना, इन पर एतमाद करना या ऐसे लोगों के पास जाना हराम है, और यही जो है जादू की एक किस्म है जो इल्मे नुजूम से ताल्लुक रखती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्रा सुलह हुदैबिया के मौके पर फरमाया था, बारिश हुई थी तो आपने फरमाया सुबह में अस्बह मिन इबादी मुमिनुन बी व काफिरुन बी, अल्लाह ने आज फरमाया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दिया कि अल्लाह फरमाता है कि आज की सुबह मेरे बंदों में कुछ तो मोमिन हो गए, मेरे साथ ईमान लाने वाले, और काफिर हो गया, कुफ्र किया उन्होंने सितारों के साथ, कुछ बंदे मेरे साथ कुफ्र कर रहे हैं और सितारों पर ईमान लाए, यानी कुछ मोमिन हो गए कुछ काफिर हो गए। जिसने ये कहा कि अल्लाह के फजल से बारिश हुई वो मोमिन है, जिसने कहा कि फला नक्षत्र से बारिश हुई उसने मेरे साथ कुफ्र किया। जैसे अकीदा है कि फला नक्षत्र है, जैसे बारिशों में ये बुर्ज है, बुर्ज अबराज का जो सिलसिला है कि फला बुर्ज यहाँ तक पहुँचा तो तेज बारिश होगी, फला बुर्ज यहाँ तक पहुँचा तो जो है धुआंधार बारिश होगी या हल्की धीमी बारिश होगी, तो बुर्जों पे बारिश का जो अकीदा रखे या जो इस किस्म का नजरिया रखे इल्म सीखे, एक तो वो जादू का इल्म सीख रहा है करीब करीब, दूसरे अल्लाह के अल्लाह का इनकार करके वो नक्षत्रों पर ईमान रखता है। बल्कि उसे कहना चाहिए कि मुतिमना बिफ़ज़लिल्लाह व रहमती, हम अल्लाह के फजल और अल्लाह की रहमत के जरिए अल्लाह ने हम पर बारिश नाजिल किया,
یہ ہے بارش کے سلسلے میں اور علم نجوم یا جادو کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. سنن نسائی میں مرادلہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اخذ عقدۃ دن منافذ فیہا فقصحر, جس نے گرہ لگائی کسی چیز میں, گرہ لگائی جادوگر کیا کرتا ہے, کسی کا کپڑا لے لے گا, کسی کا بال لے لے گا, اس کو گرہ لگائے کچھ پھونکتا ہے, تو کہا کہ اس نے جادو کیا, جس نے گرہ لگائی کچھ پھونکا تو جادو کیا, اور جس نے جادو کیا اس نے شرک کیا, اور جس نے کوئی چیز لٹکائی اپنے گلے میں وہ چیز اسی کے حوالے کر دی جائے گی. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اللہ کا سلسلہ یہ ہے کہ اللہ پر جو بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے. جادوگر جو جادوؤں پہ جادو کا کام کرتا ہے یا لوگوں کے عقائد کو بگاڑتا ہے, قرآن کی سورہ فلق میں اللہ نے فرمایا قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد, وہ گرہ لگاتے ہیں لوگ مارتے ہیں, ان کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کی گئی. اسی طرح سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا انبئکم من عدہ, میں بتاؤں کہ عدہ کیا ہے, پوچھا گیا کیا ہے تو آپ نے کہا کہ چور خوری کرنا, لوگوں کی باتیں یہاں سے وہاں منتقل کرنا, لوگوں میں نقصان لڑا لینا, لوگوں میں اختلاف پیدا کرنا, تو یہ ایسے ہی ہے جیسے جادوگر لوگوں کے امن و امان کو چھین لیتا ہے, ویسے ہی چور خور بھی لوگوں کے سماج کے معاشرے کو اپنے کو چھین لیتا ہے. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا يدخل الجنة قط, وہ آدمی جو چور خوری کرتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا, بلکہ آپ کا گزر دو قبر والوں سے ہوا تو آپ نے کہا کہ ان کو عذاب دیا جا رہا ہے اور کوئی بڑا جرم نہیں بلکہ ایک آدمی پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چغل خوری کیا کرتا تھا. تو چغلی کرنا یہ بھی جادوگر ہی کی طرح سماج یا معاشرے اور گھرانے کے امن کو چھین لیتا ہے, لوگوں میں فساد پیدا کر دیتا ہے اور لوگوں کے امن و امان کو تباہ کر دیتا ہے. اسی طرح سے گفتگو کلام بعض باتوں کے بارے میں کہا کہ ان من البیان لا سحرا, بعض گفتگو جادو ہوتی ہے, بعض لوگوں کی گفتگو آپ سنیں تو آدمی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. تو جادو کی مختلف قسمیں ہیں, ان میں سے چند قسمیں ہیں, پرندے کو اڑانا, پرندے کا فال لینا, یا اسی طرح سے لکیر کھینچنا, یا اسی طرح سے چغل خوری کرنا, یا اسی طرح سے زبان کی فصاحت, یا اسی طرح سے اور جو دوسرے باطل عقائد و نظریات ہیں, یہ بڑے خطرناک ہیں جو جادو ہی کی قسم سے آتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جادوگر اور جادو کی تمام جو قسمیں ہیں, جو جادو کی جو تمام ہلاکت کی چیزیں ہیں, ان سے ہماری حفاظت فرمائے, آمین. جادو کے سلسلے میں ایک چیز اور جان لیں, کہ جادو جب کسی پر کیا جاتا ہے تو جادو کا علاج جادو سے کرنا اور ایک جادو کا علاج قرآن سے کرنا, تو جادو کا علاج قرآن سے کرنا یہ حلال اور جائز ہے, اور جادو کا علاج جادو سے کرنا یہ حرام ہے. جیسے کوئی آدمی جادوگر کے پاس جائے اور کہے کہ تم میرا علاج کر دو جادو کے ذریعے, تو ایسی صورت میں ایسا علاج کرنا اس کے لیے حرام ہے. اس لیے کہ جادوگر کیا پڑے گا, شیطانوں کی مدد لے گا اور شیطانوں کے ذریعے ہی وہ جادو کا علاج کرے گا, اس لیے وہ حرام ہے. قرآن کی چند دعائیں جیسے سورہ فلق, سورہ ناس, صبح و شام کی دعائیں یا سونے کے وقت کی دعائیں, یہ دعائیں مستقل انسان کو پڑھنا چاہیے. اسی طرح سے گھر سے نکلتے وقت کی جو دعا ہے یہ دعا پڑھنی چاہیے, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ بہت مختصر دعا ہے, اس کو آدمی معمولی نہ سمجھے, جادو وغیرہ سے بچنا نہیں بلکہ کوئی بھی برائی ہو اللہ اس سے بچائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی اپنے گھر سے نکلا اور کہا بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, تو کہا جائے ہدیت ووقیت وکفیت وتنحى عن الشیطان, سنو تجھے رہنمائی کر دی گئی, تیری رہنمائی کر دی گئی, تیری کفایت کی گئی, تجھے بچا لیا گیا اور شیطان اس سے دور بھاگ جاتا ہے. کس سے؟ اس نے کہا بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم,
تو یہ ہے جادو کے سلسلے میں یا جادو کی مختلف قسموں میں چند قسموں کا بیان. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں توحید کی نعمت عطا فرمائے, جادو یا جادوگروں کے شر اور فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے. جو لوگ یا جو گھرانے جادو میں گرفتار ہو گئے اللہ ان گھرانوں سے مصیبتیں دور فرمائے, ان گھرانوں پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے. آمین. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. کیا خیال ہے, ایک لیکچر ہو گئے؟ آپ لوگ کتنے بجے گھر پہنچتے ہیں؟ اپنے آپ کا گھر کہاں ہے؟ 10 منٹ لگتا ہے. میں 1 بجے گھر پہنچتا ہوں, 12:30 سے پہلے 1 بجے. یہ معمول غلط ہے, توحید کے خلاف ہے. اللہ سورج کو صبح میں نکالتا ہے, شام کو ڈباتا ہے. عقیدہ توحید کو مضبوط کیجیے اور اس معمول کو غلط کیجیے. عشاء سے پہلے جو ہے کھانا کھا لیجیے, عشاء کے بعد سو جائیے. سنت کو زندہ کیجیے. بمبئی کے ماحول میں بھی کتنے لوگ تعجب کرنے والے آدمی الحمد للہ موجود ہیں. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, يقول المؤلف رحمه الله: باب ما جاء في الكهان ونحوهم. روى مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه بما يقول لم تقبل له صلاة 40 يوما. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه ابو داود. وعن ابي هريره رضي الله عنه: من اتى عرافا او كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم. ولأبي يعلى بسند جيد عن ابن مسعود مثله موقوفا. وعن امرأة بن حسين مرفوعا: ليس منا من تطير او تطير له او تكهن او تكهن له او سحر او سحر له. ومن اتى كاهنا او عرافا ومن اتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه البزار باسناد جيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سامعین کرام, عزیزوں اور دوستوں, بزرگوں اور بھائیوں, جادو اور جادو کی کچھ قسمیں, اس پر اختصار سے گفتگو ہوئی. اب اس کے بعد ہمارے گفتگو آج کی گفتگو درس میں کہانت, کاہن. کاہن وہ جو غیب کی خبریں بتائے. عرب کے اندر یہ بہت مضبوط رواج تھا کہ کسی کا اونٹ غائب ہو جاتا یا کسی کی اولاد غائب ہو جاتی تو وہ غیب کی خبریں جاننے کے لیے کاہنوں کے پاس جاتے تھے. کاہنوں کو خبریں کہاں سے ملتی تھی؟ پچھلے درسوں میں آپ کو بتایا گیا تھا نا کہ جب اللہ کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے, آسمان میں کب کبھی ہو جاتی ہے, فرشتے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں, جبریل علیہ السلام سب سے پہلے اٹھتے ہیں, پوچھا جاتا ہے ماذا قال رب, تو کہتے ہیں حق کہا, پھر اس طرح دوسرا فرشتہ اس پر سنتا ہے, تیسرا, پھر اس کے بعد اڑتی پڑتی خبر جو شیطان آسمان میں گھومتے رہتے ہیں, ایک خبر کہیں سے سنا تو اس میں 100 جھوٹ ملا کر کے یہ جادوگروں کو اور دنیا کے کاہنوں کو بتاتا ہے. تو کہانت حرام ہے, علم غیب کا دعویٰ کرنا حرام ہے. جو آدمی کاہن ہوتا ہے وہ غیب کی خبریں بتاتا ہے. اور اللہ نے کہا کہ اللہ کے سوا کوئی غیب کا علم نہیں جانتا. عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد. اللہ کے سوا کوئی غیب کا علم نہیں جانتا. یہاں تک کہ لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو غیب کا ہونے کا عقیدہ رکھا, یہ عقیدہ بھی باطل ہے. یہ عقیدہ بھی بہت ہی
خطرناک اور غلط عقیدہ ہے اللہ کے ساتھ کفر ہے, کیونکہ اللہ نے کہا کہ میرے سوا کوئی غیب کا علم نہیں جانتا, لیکن نبی کی شخصیت میں جو غلو کیا کہ نبی کو غیب کا بنا دیا. اسی طرح کاہن اور نجومی یہ کیا کریں گے کہ یہ لوگوں کو غیب کی خبریں بتاتے ہیں اور ان کی خبروں کو ماننا, ان پر اعتماد کرنا یہ حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض ازواج مطہرہ سے حدیث مروی ہے, امام مسلم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو نقل کیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو کسی اراف جو ہاتھ دیکھتے ہیں ہاتھوں کی لکیریں, پنڈت کے برہمن یا اور جو روڈ پر بیٹھے ہوئے دیکھیں گے, کچھ لوگ کیا کریں گے, صحیح میں دکھاتے ہیں, کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ اس پر عقیدہ تو نہیں لاؤ, ہم ٹرائی کرتے ہیں, لطف لیتے ہیں, تفریح کرتے ہیں. دونوں حرام, عقیدہ ہو تو بھی حرام اور ایسے تفریح کے لیے گئے تو بھی حرام. فرمایا کہ جو کسی اراف کے پاس آیا اور اس سے کچھ پوچھا اور اس کی تصدیق کر دیا تو اس کی 40 دن کی نماز نہیں ہوتی. اراف وہ کاہن جو مستقبل کی خبریں بتائے, غیب کی خبریں بتائے. یہ جو بارش کی خبریں بتاتے ہیں محکمہ موسمیات والے, یہ غیب کی خبریں نہیں ہوتی, یہ ان کے پاس آلات ہیں, ذرائع ہیں, مشینیں ہیں, یہ دیکھتے ہیں مانسون بادلوں کو, سمندر کے نشیب و فراز کو, مد و ذہن کو, ایک اندازہ ہے کہ یہاں سے بھاپ بنی, یہاں سے جو ہے موسم بلند ہوا, یہاں سے کالی گھٹا چاہیے تو یہاں پہنچنے میں اتنا ٹائم رہے گا, 20 گھنٹہ 30 گھنٹہ 24 گھنٹہ, تو ایک امید ہے کہ اتنے گھنٹوں کے بعد موسم ایسا رہے گا. وہ گھر کی خبر نہیں بتاتا, لیکن اس کے باوجود ان کے اس احتیاط کے باوجود کبھی کبھی خبر دیے 24 گھنٹے میں بارش ہوگی اور 10 دن بارش نہیں ہوتی, کیونکہ علم حقیقی اللہ کے پاس ہے اور غیب کی خبریں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو یہ بس ایک اندازہ موسم اور حالات کو دیکھ کر کے اندازہ بتاتے ہیں, اس سے زیادہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی غیب کی خبر بتانے والے کے پاس جا کر اس سے کچھ پوچھا اور اس کی تصدیق کر دیا, سچا جان لیا, تو اس کی 40 دن کی نماز نہیں ہوتی, اس لیے کہ اس نے ایک حرام کام کیا ہے. اگر اس نے عقیدہ رکھا تو بھی حرام, اس کا امتحان لینے کے لیے دیکھو یہ کیا بتاتا ہے, یہ بھی حرام ہے, اس کی بھی گنجائش شریعت کے اندر نہیں ہے. اسی طرح سے اس کی اگر تصدیق کر دے تب تو ظاہر سی بات ہے کہ 40 دن کی اس کی نماز نہیں. اب سوچیں کہ نماز بھی پڑھے اور قبول نہ ہو. اسی طرح سے وہ آدمی جو شراب پیتا ہے, حدیثوں میں آتا ہے کہ من شرب الخمر, جس نے شراب پیا اس کی 40 دن کی نماز نہیں قبول ہوتی. تو یہ 40 دن کا مسئلہ ایسا نہیں کہ اس کو آپ چلوں سے جوڑ دیجئے, 40 کی گنتی ہے تو چلیے 40 دن کے چلے میں چلے چلتے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو 40 دن تک جماعت کی پابندی سے نماز پڑھے, اتنی پابندی کہ اس کی تکبیر اولا نہ چھوٹنے پائے, قطبت لہو براءتان, براءتم من النار و براءتم نفاق. شیخ اللہ رحمہ نے اس حدیث کی سند کو صحیح کہا کہ اللہ اس کو دو براءت لیتا ہے, ایک جہنم کی آگ سے براءت اور ایک نفاق سے براءت. تو یہ 40 کی عدد اللہ کے ہاں ہے, سزا میں بھی ہے, وعید میں بھی ہے, برات میں بھی ہے, موسیٰ علیہ السلام کا بھی جہاں ذکر ہے. تو یہ چلنے والوں سے پوچھو کہ تم نے 40 دن کیوں مقرر کیا, تو کہیں گے کہ وہ موسیٰ علیہ السلام توریت میں نے 40 دن کہے تھے اس لیے ہم بھی جاتے ہیں. انہیں نہیں پتا کہ موسیٰ علیہ السلام توریت لے کے آئے تھے, تم کیا لے کے آتے ہو, جو کچھ ہے وہ بھی بگاڑ کر کے آتے ہو, قرآن اور توحید کو چھوڑ کر کے. وہی حلت کیے 40 سال تک ہمارے فلاں بزرگ صاحب عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھے, فلاں بزرگ جو ہے کنویں میں الٹے لٹک کر نماز پڑھتے تھے. اسی طرح سے یہی غلط فضائل درود وغیرہ میں کہ کوئی بچہ رو رہا ہے تو پوچھا کیوں رو رہا ہے, تو بچے نے کہا کہ میری ماں جہنم میں جل رہی ہے, بزرگ کے پاس 40,000 درود شریف پڑا ہوا تھا اسٹاک میں, اس کی ماں کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا, اب اسپیڈ کیش کیا ہے یا کیسے کیا ہے کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد بچہ ہنس رہا ہے, پوچھا کیوں ہنس رہے ہو, کہا میری ماں کو جو عذاب ہو رہا تھا نہیں ہو رہا ہے, تو بزرگ نے بتایا کہ وہ درود میں نے ٹرانسفر کر دیا ہے. یہی سب تو سیکھتے سکھاتے ہیں.
اور صحیح دین صحیح توحید یہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نیکی اور بھلائی کرنے کے باوجود روتے تھے کہ کہیں اللہ نے ایسا نہ ہو کس کو رد کر دیا ہو, قبول ہی نہ کی جائے. اور یہاں ایک طبقہ تو جہنم اور جنت کا ٹکٹ بانٹتا ہے اور یہاں درود اسٹاک میں رکھا ہوا ہے تو اس کو ٹرانسفر کر کے جنت میں داخل کروانا, یہی ہوتا ہے نا چالیس دن میں. تو میرے بھائی توحید کا عقیدہ, عقیدہ توحید جب ہوتا ہے تو یہ قرآن و سنت سے آتا ہے, اللہ چلے بلے سے نہیں آتا ہے. یہ عقائد کی قرآن کو رکھ کر کے وہی من گھڑت بغیر امان پڑھی جائے, کس سے کہانیاں جو ہے سنائی جائیں, تو یہ کون سی چیز ہے؟ شاہ ولی اللہ اکبر نے اسے فضائل اعمال میں کہ جب وہ ایک مرتبہ گئے اور بیمار پڑے, یا کسی اور بزرگ کے بارے میں بیمار پڑے تو مسجد نبوی میں قبر کے پاس سو گئے, نیند میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو کہا کہ مجھے بھوک لگی ہے, تو آپ نے ان کو آدھی روٹی کا ٹکڑا دیا, جب بیدار ہوئے تو روٹی ان کے ہاتھ میں تھی. یہی سب تو خرافات ہیں موجود ان چیزوں میں. تو یہ سب چیزیں توحید کے منافی ہیں, یہ عقیدہ توحید یہاں سے نہیں سیکھا جا سکتا. نہ تو حضرت جی کی جماعت میں عقیدہ توحید ملے گا, نہ اعلیٰ حضرت کے پیروکاروں میں عقیدہ توحید ملے گا. توحید امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں نظر آئے گا, رب کے قرآن میں توحید ملے گی, نبی کے فرمان میں توحید ملے گی. یہ کہنا کہ ہم تو نماز کی دعوت دیتے ہیں اور ہمارا کام صرف مسجدوں میں لانا ہے, یہ بھی غلط بات ہے, یہ بھی بہت بڑا فراڈ ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نماز کی دعوت دیتے ہیں, آپ غور کیجئے کہ مسلمانوں کو بے نمازی بنانے میں ان تبلیغیوں کا کردار سب سے بڑا ہے, سب سے زیادہ یہی بے نمازی بناتے ہیں. وہ کیسے؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ اتنا بڑا دعویٰ تو اس کی دلیل کیا؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بچے مسجدوں میں جاتے تھے, عورتیں مسجدوں میں جاتی تھی, اور یہی اہل حدیث کا عقیدہ ہے کہ بچے مسجد میں نماز پڑھیں گے عورتیں نہیں پڑھیں گی. مردوں کی سب آگے ہیں, بچوں کی پھر عورتوں کی. ان بزرگوں کے یہاں کیا ہے کہ بچوں کا داخلہ مسجدوں میں منع, عورتوں کا داخلہ مسجدوں میں منع. ایک بچہ بچپن میں گیا, چھوٹا ہے, پہلی دوسری کلاس میں, بھگا دیں گے, بہت کریں گے, جاؤ دروازے کے پاس بچے ہو. پھر گیا اکیلے, اگر گیا بھگا دیں گے, جاؤ تم مسجد میں مت آؤ. دوسری تیسری کلاس میں پہنچا پھر بھگا دیے, چوتھی پانچویں میں پہنچا پھر بھگا دیے, پھر جب آٹھویں نو میں گیا تو اسے خود ہی گھومنے کی اور کالے گھر پارک جانے کی جو ہے عادت پڑ گئی. اب جوان ہو گیا تو بے نماز ہی بن کر زندگی گزارا, تو ان کو فکر لگ گئی کہ اب نماز کے لیے تبلیغ کی جائے. تم نے یہ مرحلہ کہاں سے حاصل کیا؟ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کہ مرو اولادکم اذا بلغوا سبعا وضربوا اذا بلغوا عشرا, تو کہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام کہ جب تمہارے بچے سات برس کے ہو جائیں تو نماز کا حکم دو, دس برس کے ہو جائیں تو انہیں مارو. اور آپ بچوں کو مسجدوں میں لے جاتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں ہوتے, حسن اور حسین رضی اللہ عنہ آپ کے کندھے پر بیٹھ جاتے, ان کے سجدے کی وجہ سے کبھی کبھی ان کے کندھوں میں بیٹھنے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ لمبا کر دیا کرتے تھے. اور امامہ بنت جنب کو تو گود میں اٹھائے رہتے, سجدے میں جاتے تو زمین پر رکھ دیتے. یہ نماز میں نبی کا حال تھا بچوں کے ساتھ. تم نے بچوں کے لیے دروازہ بند کیا, ایک پوری نسل تیار ہو گئی بے نمازی کی, اور الٹا کہتے ہو کہ ہم نماز کی دعوت دیتے ہو. توحید تو تم نے گواہ ہی تھا. اور نماز میں بھی دیکھا جائے تو نمازی بے نمازی بنانے میں بھی انصاف سے دیکھا جائے تو میرے بھائیوں سنت سے انحراف کا جو تمہارا معاملہ ہے وہی ہے بے نمازی بنانے کا راستہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کسی کاہن کے پاس آیا اور اس کی بات کی تصدیق کر لیا تو اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ نازل کیا گیا تھا اس کے ساتھ کفر کیا. دوسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی, جو کسی کاہن کے پاس یا تفشناس کے پاس آیا اور اس کی تصدیق کر لیا تو شریعت محمدی کے ساتھ کفر کیا. اور عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں جو پرندوں سے فال لے یا اس کے لیے فال نکالی جائے یا کہارت کرے یا اس کے لیے یعنی غیب کی خبریں بتائے یا غیب کی خبریں وہ کسی سے پوچھے یا اس کے بارے میں کوئی پوچھ کے بتائے یا جادو کرے یا جادو کروائے یا اسی طرح سے جو کسی کاہن کے پاس آئے. یہ ایسے لوگوں کے بارے میں کہا کہ ہم میں سے نہیں بلکہ ان کے بارے میں کہا کہ یہ
گویا اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کیا. یہ ہے میرے بھائیو توحید اور عقیدہ توحید کی غیب کی خبریں اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں ہوتی. وہ روڈ پر بیٹھا سڑک چھاپ جو غیب کی خبریں ہیں وہ بھی نہیں جانتا, وہ پیر اور ولی وہ بھی نہیں جانتا, قبروں میں مدفون وہ بھی نہیں جانتا. تمہارے چاہے جتنے بڑے ولی ہوں حضرت کی ہوں کشت وغیرہ کے نام پہ جو تم نے ڈھونگ جھکورے پھیلا رکھے ہیں یہ ساری کے ساری چیزیں یہ چیزیں سنت کے خلاف ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف ہیں. بعض جگہوں پہ میرے بھائیوں کہیں کفر میں بندہ داخل ہوتا ہے, بعض جگہوں پہ شرک میں داخل ہوتا ہے, بعض جگہوں پہ بہت خطرناک جو ہے اس کے لیے عقائد کی جو ہے بالکل تباہی کی بالکل کھائی میں جا کر پڑ جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدہ توحید کی سلامتی عطا فرمائے اور مسلمانوں کو جرات اور ہمت کے ساتھ قرآن اور سنت سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسلامی عقیدے کی حفاظت رب کے قرآن سے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی جو جاویدہ جو ان کے نقوش تھے جو ان کے قربانیاں اور آثار تھے ان کے ذریعے ہو سکتی ہے, کس سے کہانیوں کے ذریعے یا رام اور رامائن کے ذریعے یا اسی طرح سے دوسری خرافاتوں کے ذریعے عقائد کی تباہی لازم آئے گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے عقیدے کے فساد سے جو ہے محفوظ رکھے اور ہمارے عقیدے کی حفاظت فرمائے, عقیدے پہ ہمیں پختگی و سلامتی عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.